21 मई 1866 को मौलाना मोहम्मद कासिम नानोतवी ने देवबंद मदरसे की बुनियाद डाली, जो भारत की आज़ादी का गढ़ बन गया। मौलाना नानोतवी के बाद शेखुल हिंद मौलाना महमूदुल हसन ने इस आज़ादी के लिए जूझने वाली शमा को बुझने नहीं दिया। हजारों लाखों की तादाद में उलमा इस तहरीक से जुड़ते गए। अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ने के लिए हजारों फिदाईदीन और मुजाहिदीन के जत्थे तैयार होते गए। जमीयतुल अंसार, नजारतुल मारिफ, ऐसे कई नामों से संगठन काम करते रहे। शेखुल हिंद ने मुस्लिम मुल्कों का दौरा किया और भारत की आज़ादी के लिए उनकी सहायता मांगी। तुर्क के उस्मानी खलीफत से समर्थन हासिल भी कर लिया, मगर उसी वक्त प्रथम विश्व युद्ध में जर्मन तुर्क के पराजय की वजह से इस समर्थन का लाभ भारतीय स्वतंत्र संग्राम को नहीं मिल सका। 9 जुलाई 1916 में काबुल में भारत की जो निर्वासित सरकार बनी, वो शेखुल हिंद मौलाना महमूदुल हसन, मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली और मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी ने महाराजा प्रताप सिंह के साथ मिलकर बनाई थी। भारत की आज़ादी के लिए लिबरेशन आर्मी, लश्कर नजात दहिंदा शेखुल हिंद की सदारत में बनाई गई, जिसका हेडक्वार्टर मदीना था। एक और सेना जुनूदुर रब्बानिया बनाई गई, जिसका काम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अंग्रेजों के खिलाफ समर्थन जुटाना था। 1916 में तहरीक रेशमी रुमाल चली, जिसके खिलाफ अंग्रेजों ने 222 उलमाओं को गिरफ्तार किया और उन्हें कई साल जेल में डाला गया। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 1885 में हुई, मगर उससे 150 साल पहले से मुसलमान, खासकर उलमा, अंग्रेजों के खिलाफ लड़ते आ रहे थे, मगर यह कुर्बानियां हमेशा छुपाई जाती हैं। कांग्रेस को भी मुसलमानों ने भरपूर समर्थन दिया। हिंदू मुस्लिम एकता बनाए रखकर अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने के कांग्रेस के नीति का समर्थन करते हुए 300 उलमाओं ने इसके हक में फतवा जारी किया, जो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के अल हिलाल अखबार में लगातार शाया होता रहा। नुसरतुल अबरार जैसे अखबारों ने हिंदू मुस्लिम एकता मिशन में खुद को झोंक डाला। मार्च 1919 में मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह की सदारत में जमीयत उलमा हिंद की स्थापना हुई, जिसका आज़ादी के लिए किया गया योगदान शब्दों में बयान करना मुश्किल है मित्रों। 9 जून 1920 के इलाहाबाद खिलाफत कॉन्फ्रेंस में असहयोग आंदोलन, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट शुरू करने का फैसला किया गया और खिलाफत कमेटी के 500 उलमाओं ने इसके हक में और ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ ब्रिटिश हुकूमत को हराम करार देने वाला फतवा जारी किया, जो अंग्रेजी हुकूमत के ताबूत में कील साबित हुआ। कांग्रेस और खिलाफत कमेटी कंधे से कंधा मिलाकर अंग्रेजों के खिलाफ असहयोग आंदोलन में लड़े। इस फतवे से अंग्रेज हुकूमत इतनी डर गई कि उन्होंने मौलाना हुसैन अहमद मदनी, मौलाना मोहम्मद अली जौहर, मौलाना शौकत अली, मौलाना निसार अहमद कानपुरी, पीर गुलाम मुजद्दिद और डॉक्टर सैफुद्दीन समेत कईयों को गिरफ्तार करके जेल भेजा। 18 से 20 नवंबर 1921 को विदेशी माल बहिष्कार करने का फैसला लिया गया, जिसकी वजह से 30,000 लोगों को अंग्रेजों ने गिरफ्तार किया, जिसमें ज्यादातर उलमा थे। लगातार 2 साल में किए गए ये 2 बड़े आंदोलन हिंदू मुस्लिम दृढ़ एकता के परिचायक थे, जिससे डर कर बौखलाए हुए अंग्रेजों ने इस एकता को तोड़ने पर अधिक जोर दिया, जो काम उनके छोड़े हुए दलाल आज भी कर रहे हैं। कुछ दरारें पड़ भी गई, आज भी दरारें डाली जा रही हैं मित्रों। दिसंबर 1922 में
مولانا حبیب الرحمان عثمانی کے نیترتو میں جمعیت نے صدن کے بہشکار کا پرستاؤ پارت کیا۔ جنوری 1924 میں جمعیت کے 5ویں کانفرنس کی صدارت کرتے ہوئے مولانا سید حسین احمد مدنی نے پورن سوراجیہ کی مانگ کی۔ مارچ 1926 میں جمعیت کے 7ویں کانفرنس میں مولانا سید سلیمان ندوی کے نیترتو میں پورن سوراجیہ کا پرستاؤ پارت کیا گیا۔ دسمبر 1926 میں جمعیت کے 8ویں جنرل میٹنگ میں سائمن کمیشن کے وروध کا پرستاؤ پارت ہوا۔ آزادی تھالی میں پروس کر نہیں ملتی، اسے چھیننا پڑتا ہے، یہ ودھان بھی اس پرستاؤ میں شامل تھا۔ جمعیت سے پریرنا لے کر ہی کانگریس نے دسمبر 1927 میں یعنی ایک سال بعد سائمن کمیشن کے وروध کا فیصلہ لیا۔ جمعیت نے 1928 میں نہرو رپورٹ کا وروध کیا، جس میں نہرو نے برٹش شاسن کے تحت سوراجیہ کی مانگ کی تھی، مگر جمعیت کو یہ منظور نہیں تھا۔ جمعیت سمپورن سوراجیہ کے اپنے مانگ سے ایک قدم بھی پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں تھی۔ جمعیت نے 1924 میں سمپورن سوراجیہ کی مانگ کی تھی۔ کانگریس نے بھی آخر جمعیت کی بات مانی اور جمعیت کے پرستاؤ کے پورے 5 سال کے بعد 1929 میں کانگریس نے بھی سمپورن سوراجیہ کی مانگ کی۔ 1929 میں گاندھی جی کے دانڈی مارچ میں شامل ہونے کی وجہ سے مولانا ابوالکلام آزاد، مولانا حفظ الرحمان، مولانا فخر الدین، مولانا سید محمد میاں اور مولانا بشیر احمد بھاٹیہ سمیت کئی علماؤں کو گرفتار کیا گیا۔ 1930 کے پرتھم سول ڈس اوبیڈینس موومنٹ میں جمعیت کے ادھیکش مفتی کفایت اللہ اور جنرل سیکریٹری مولانا احمد سعید دہلوی کو گرفتار کیا گیا۔ 1932 میں دویتیہ سول ڈس اوبیڈینس موومنٹ میں مفتی کفایت اللہ نے 11 مارچ 1932 کو 1,00,000 لوگوں کے جلوس کا نیترتو کرتے ہوئے آزاد میدان دلی میں گرفتاری دی اور آپ 1.5 سال تک جیل میں رہے۔ اسی سلسلے میں مولانا حسین احمد مدنی، مولانا احمد سعید دہلوی، مولانا حفظ الرحمان سیوہری، مولانا سید محمد میاں دیوبندی، مولانا حبیب الرحمان لدھیانوی سمیت کئی علماء گرفتار کیے گئے اور کئی سال تک جیل میں ڈالے گئے۔ اس میں 90,000 کے قریب لوگ گرفتار کیے گئے، جس میں 45,000 سے زیادہ مسلمان خاص کر علماء تھے۔ ہندو مسلم ایکتا سے گھبرائے ہوئے انگریزوں نے اس ایکتا کو توڑنے کے لیے لگاتار کوششیں کی۔ ان کے دلال ڈیوائیڈ اینڈ رول پالیسی کو کامیاب کرنے کی ہر ممکن کوشش کرتے رہے۔ شدھیکرن مہم یہاں اسی کا ایک حصہ تھا۔ 1935 میں انگریزوں نے مذہب کے آدھار پر متدان کرنے کا نیم لاگو کیا، جس کے تحت ہندو صرف ہندو امیدوار کو اور مسلم صرف مسلم امیدوار کو ہی متدان کر سکتا تھا، جس سے ذاتی واد بڑھا، ایک دوسرے کے خلاف شک کا ماحول بنا اور دنگے فساد شروع ہوئے۔ اسی کا فائدہ مسلم لیگ نے اٹھایا، مگر جمعیت علماء ہند نے ہمیشہ ہندو مسلم ایکتا کو ترجیح دی اور یونائٹڈ انڈیا، ایک مشت بھارت کو پسند کیا، وبھاجن کا پرجور وروध کیا اور آخری دم تک کرتے رہے۔ دویتیہ وشو یدھ میں انگریزوں کو مدد کرنے کے لیے کی جانے والی سینیہ بھرتی کا جمعیت نے پرجور وروध کیا، جس کی وجہ سے کئی علماؤں کو گرفتار کیا گیا۔ 1940 میں مولانا حسین احمد مدنی نے جمعیت کی سبھا میں پورن سوراجیہ کا مدعا پھر سے اٹھایا، جس کے لیے انہیں 6 مہینے قید ہوئی۔ 5 اگست 1942 کو جمعیت ورکنگ کمیٹی نے انگریز بھارت چھوڑو پرستاو پارت کیا، جس پر مفتی کفایت اللہ، مولانا احمد سعید، مولانا حفظ الرحمان اور مولانا عبدالحلیم صدیقی کے ہستاکشر تھے۔
جمعیت کے پرستاؤ کے بعد ہی جمعیت سے پریرنا لے کر اس کے 4 دن بعد یعنی 9 اگست 1942 کو کانگریس نے بھی انگریز بھارت چھوڑو کا پرستاؤ پارت کیا، جس کے بعد کئی جمعیت اور کانگریس نیتاؤں کو گرفتار کر کے جیل میں ڈالا گیا۔ متروں، بھارت کا وبھاجن یہ انسانی تاریخ کی سب سے بڑی 10 ٹریجڈی میں سے ایک ہے، ایسا وکھیات قائد تدنا اے جی نورانی کا کہنا ہے۔ کئی اتہاسکار بھی ایسا ہی مانتے ہیں۔ وبھاجن کا ادھکانش مسلم علماء نے پرجور وروध کیا تھا، پھر بھی وبھاجن کیوں ہوا؟ کون ہے اس کا ذمہ دار؟ ڈیوائڈ اینڈ رول پالیسی سے ہندو مسلم میں زہر ڈالنے والے انگریز، یا ایسا کام کرنے والے نفرت کے دلال جو دونوں بھی مذہب سے تھے، یا انہیں روکنے میں ناکام رہے سیکولر نوتا جو دونوں بھی مذہب سے تھے؟ ساورکر نے 1923 میں 2 راشٹروں کا سدھانت رکھا تھا۔ ہندو مہاسبھا کے نیتا لالا لاجپت رائے نے اس کا سمرتھن کیا تھا۔ اس کے 16 سال بعد 1940 میں مسلم لیگ نے بھی پاکستان کی مانگ رکھی، جمعیت نے اس کا وروध کیا، ادھکانش علماؤں نے اس کا وروध کیا۔ مولانا ابوالکلام آزاد نے رواں سے آواز سے لال قلعے سے مسلمانوں کو بھارت نہ چھوڑنے کی ہوئی اپیل آج بھی کلیجے کو چیرتی ہے۔ متروں، ہمارے باپ داداؤں نے وبھاجن کا وروध کیا، تبھی تو انہوں نے بھارت کی دھرتی کو چومنا اور اسی میں رہنا پسند کیا۔ پاکستان کی آبادی سے دگنی آبادی آج بھارت میں بسنے والے مسلمانوں کی ہے۔ کیا یہاں بات یہ ثابت کرنے کے لیے کافی نہیں کہ ادھکانش مسلمان وبھاجن کے خلاف تھے؟ آج نفرت کے دلال ہمیں بات بات پر دھکارتے ہیں، کوستے ہیں۔ آج بھارتی مسلمانوں کی حالت دلتوں سے بھی بدتر ہے، پھر بھی وہ ہمارے تشٹیکرن ہونے کا الزام لگاتے رہتے ہیں۔ شاید ہمارا زندہ رہنا بھی انہیں تشٹیکرن لگتا ہے۔ ہمیں بار بار پاکستان جانے کہا جاتا ہے، جدھر جانے کو ہمارے باپ داداؤں نے منظور نہیں کیا تھا۔ ہمارے دیش بھکتی کا ثبوت مانگا جاتا ہے، ان کے دیش بھکتی کا ثبوت جن کے باپ داداؤں نے اس ملک کے لیے اپنی گردنوں کو کٹوایا، اپنے خون کو بہایا، اپنے تخت و تاج کو ٹھکرایا، اپنے گھروں کو اجاڑا، انگریزوں سے ملنے والے ہر لالچ کو ٹھکرایا۔ افسوس یہ ہے کہ ہم سے دیش بھکتی کا ثبوت وہ نفرت کے دلال مانگتے ہیں جن کے باپ دادا انگریزوں کے ٹکڑوں پر پلتے رہے، سوتنتر سینانیوں کے خلاف انگریزوں کو مخبری کرتے رہے، سوتنترتا آندولن کے خلاف رہے، اور اپنے انگریز آقاؤں کے ڈیوائڈ اینڈ رول پالیسی کو عملی جامہ پہنا کر ہندو مسلمانوں میں درار ڈالتے رہے، دنگے فساد کرواتے رہے، اور آج بھی یہی کام کر رہے ہیں۔ متروں، مدرسوں میں CCTV لگانے کی بات کر کے مدرسہ کے راشٹر بھکتی پر شک پھیلانے والوں کو یہ پوچھنا چاہتا ہوں، یہ مدرسے ہی تھے جنہوں نے بھارت کو آزاد کروایا، مدرسے ہی نہیں ایسے ایسے لال دیے جنہوں نے اپنے لہو سے اس دھرتی کو سینچا، سرسبز و شاداب بنا دیا، ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں شہادت دی۔ مولانا الف مجدد ثانی، مولانا اجمل خان، مولانا سید عطا اللہ شاہ بخاری، مولانا امام بخش صوبئی، مولانا حسرت موہانی، شاہ عبد الرحیم رائے پوری، علامہ انور شاہ کشمیری، اشفق اللہ خان کاکروئی، کن کے نام گنواؤں، کن کے نام بتاؤں؟ میں صرف نام لیتا رہ جاؤں گا اور گھنٹے، دن اور مہینے گزر جائیں گے، مگر نام ختم نہیں ہوں گے۔ متروں، راشٹر دھوج ترنگے کا ڈیزائن تیار کرنے والے بھی ہم ہی تھے، کیونکہ یہ ڈیزائن بدر الدین طیب جی اور ان کی بیوی سوریا طیب جی نے بنایا تھا، جس کے کافی ثبوت اتہاس میں ملتے ہیں۔ انگریز اتہاسکار ٹریور رائل کی کتاب دا لاسٹ ڈیز آف دا راج کے پیج نمبر 217 پر اس کی کافی دلیلیں ملتی ہیں۔ کیپٹن LP ریڈی نے بھی اس کی کافی دلیلیں پیش کی ہیں۔
फिर भी आप हमारे तिरंगे के प्रति निष्ठा पर शक का माहौल बनाते फिरते हो। भारत को परमाणु संपन्न बनाने वाले एपीजे अब्दुल कलाम मदरसा के ही देन थे, फिर भी आप मुसलमानों से और मदरसों से पूछते हो कि उन्होंने भारत को क्या दिया। अशफाकुल्लाह खान काकोरी से कहा गया माफ़ी मांगो छोड़ देंगे, तो आपने जवाब दिया खुदावंद करीम के सिवा किसी और से माफ़ी मांगना मैं हराम समझता हूँ। शाह बहादुर शाह जफर से कहा गया माफ़ी मांगो छोड़ देंगे, आपने ऐसी मांग पर लानत भेजी। उलमाओं ने अंग्रेजों से माफ़ी मांगने से इनकार किया, तख्तो ताज ठुकराया, गर्दनें कटवाई, मगर गर्दनें झुकने नहीं दी। इसके मुकाबले जो लोग अंग्रेजों से माफ़ी मांग मांग कर उनके तलवे चाट कर जीते रहे, आज उनके चेले राष्ट्रभक्ति के सर्टिफिकेट बांट रहे हैं। इससे बड़ा दुर्दैव क्या हो सकता है मित्रों। हज़रत मोहम्मद पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हुब्बुल वतन अलल ईमान, वतन से मोहब्बत करना ईमान है। यही बात मदरसों ने हमेशा हमको सिखाई। इसलिए मातृभूमि पर मिटने का जज्बा हर सच्चा मुसलमान हमेशा अपने सीने में लिए जीता रहता है। इसलिए हमारे राष्ट्रभक्ति पर शक करने की भूल न करें, ऐसी चेष्टा न करें। पंडित राम प्रसाद बिस्मिल एक हिंदू मिशनरी और स्कॉलर थे और हिंदू धर्म के प्रचारक और प्रसारक थे, और अशफाकुल्लाह खान मदरसे से जुड़े अत्यंत धार्मिक मुसलमान थे। फिर भी उन दोनों की दोस्ती इतिहास के पन्नों में स्वर्णिम अक्षरों में लिखी गई मित्रों। धार्मिक होना बुरी बात नहीं, बल्कि धर्मांध होकर परधर्मियों से नफरत करना बुरी बात है, और यही काम नफरत के दलाल करते हैं। हमें इनको पराजित करना होगा। हिंदू मुसलमान को दृढ़ संबंधों में बंध जाना होगा, और ऐसा करना हम सब की जिम्मेदारी है। ऐसा करना ही सही मायने में अंग्रेजों की और उनके छोड़े हुए दलालों की हार माना जाएगा। कुरान आतंकवाद को खत्म करता है। इस तकरीर में मैंने साबित किया है कि सूरह बकरा आयत 191, सूरह तौबा आयत 5 और इस जैसी आयतें आतंकवाद और आतंकवादियों के खिलाफ हैं, आतंकवाद को खत्म करती हैं। कुरान और हदीस के मानवतावादी उपदेशों का प्रसार प्रचार करने वाले मदरसे आतंकवाद को खत्म करने का ही काम करते हैं। इस्लाम का लबादा पहनकर आतंकवाद फैलाने वाले हर आतंकवादी, ISIS जैसे हर आतंकवादी संगठन के खिलाफ फतवे देकर मदरसों ने साबित किया कि इस्लाम आतंकवाद को बर्दाश्त नहीं करता। लगभग 250 साल भारत में आतंक मचाने वाले अंग्रेजों को भारत भूमि से खदेड़ कर बाहर भगाने में अहम किरदार निभाने वाले मदरसों ने यह साबित किया, अपने अमल से साबित किया कि मदरसे आतंकवाद को ख़त्म करते हैं। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।